औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर, तमाम सहाबाए किराम पर। अल्लाह ताला तमाम मुसलमानों पर अपना रहम फरमाए, अपना करम फरमाए, तंगदस्ती को, मुसीबतों को, परेशानियों को दूर फरमाए, नेक और साले औलाद सबको अता करे, नाफरमान औलाद को फरमा बरदार बना दे। और जिन मेरे भाई बहनों के रिश्ते नहीं हो रहे, अच्छे नेक साले रिश्ते मिल जाएं। कोई बीमार है तो अल्लाह उनको शिफा दे दे। जो मेरे भाई बहन कमेंट्स में आकर, व्हाट्सएप पर आकर या मिलकर दुआ के लिए बोलते हैं, अल्लाह उनकी तमाम नेक हाजतों को पूरा कर दे और गैब के ख़ज़ानों से इतना अता करे किसी चीज़ की कमी ना रहे। आमीन सुम्मा आमीन। आज जो आपकी खिदमत में तावीज़ पेश कर रहा हूँ, रूठे हुए इंसान को अगर मनाना है, भागे हुए इंसान को वापस बुलाना है, या किसी संग दिल के दिल में शदीद मोहब्बत पैदा करनी है, तो इस तावीज़ की मिसाल नहीं है। इस तावीज़ की तारीफ़ में मैं जितना भी बोलूँगा उतना ही कम होगा। बस इतना ज़हन में रखिएगा कि अगर जायज़ रिश्ते में आप ये तावीज़ इस्तेमाल करते हैं तो यकीन करें, जिसके लिए बनाएंगे मरते दम तक आपकी जान नहीं छोड़ेगा, मरते दम तक आपका वफ़ादार रहेगा। रूहानी इजाज़त के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकॉन पर जाकर आल नोटिफिकेशन को प्रेस करें। 41 टाइम दुरूद पाक पढ़ के कमेंट्स बॉक्स में इंशाअल्लाह लिख दें। रूहानी तौर पर सब मेरे भाई बहनों को इजाज़त है, नाजायज़ काम के लिए बिल्कुल इजाज़त नहीं है। एक बात आपसे थोड़ी शेयर कर दूं, जो मेरे भाई बहन दूसरों के लिए नेकी का काम करते हैं, मदद फरमाते हैं, अपनी नेक कमाई से, सदकात से, तो मेरे एक मोहल्ले में, मेरी जो सोसाइटी जिधर मैं रहता हूँ उसके साथ ही एक और एरिया है, सिर्फ एक दीवार का फासला है। तो एक मेरी बहन मुझे कल सुबह सुबह मिली, तो उसके 3 बच्चे हैं, उसका मियाँ मज़दूरी करता है। तो कहीं वो कुछ दिन पहले मज़दूरी के लिए गया हुआ था, तो जहाँ पे नए घर बन रहे होते हैं, उसे गो कहते हैं हम, कि खड़े होकर उस पर काम करना होता है। तो वो गो टूट गई, उसके गिरने से उसकी रीढ़ की हड्डी टूट चुकी है। काफ़ी ज़्यादा उसकी तबीयत ख़राब है उस बंदे की, और घर में खाने को कुछ नहीं है, क्योंकि वो जो कमाता था वही घर में खाना खाते थे, किराए के घर में रहते हैं। तो वो मेरी बहन मेरे पास आई, जितना मैं कर सकता मैंने ज़रूर किया। अगर आप में कोई मेरा भाई बहन उसकी मदद करना चाहता है तो व्हाट्सएप पर आकर बता सकता है। इवन वो मेरे भाई बहन जो मिलकर मदद करना चाहते हैं वो भी रब्ता कर सकते हैं। मैं इंशाअल्लाह ताला उनके घर तक आपको पहुंचा दूंगा, उनका एड्रेस समझा दूंगा, या ख़ुद लेके चला जाऊंगा। अगर कोई ख़ुद जाकर अपने हाथों से मदद करना चाहे तो ज़रूर अपने बच्चों का सदका, अपना सदका, अपने कारोबार का सदका, जो भी मेरे भाई बहन अल्लाह की राह में लगाना चाहते हैं, ज़रूर उसकी मदद करें। तवीज़ गौर से सुनिएगा, जिस तरह इस्तेमाल का तरीक़ेकार बताऊं, लिखने का तरीका वैसे ही लिखना है। सबसे मेन चीज़ यही होती है कि आप लिखने का तरीका है और इस्तेमाल का तरीका है। तो ये तवीज़ किसी भी दिन लिख लें। दिन के टाइम लिखना है, सूरज निकलने के बाद और असर की नमाज से पहले पहले। तो किसी भी दिन लिख सकते हैं काली स्याही से। सादा कागज़ लें जो दोनों साइड से सादा हो, पाक साफ़ हालत में आप हों, पाक साफ़ जगह पे बैठें। अगर किसी कमरे में हैं तो किसी जानदार की तस्वीर ना लगी हो, छोटा बच्चा या हैज़ वाली औरत आपके पास भी ना बैठे हों।
اس چیز کا خیال رکھیے گا۔ لکھنے سے پہلے 2 رکعت نفل صلاۃ و حاجت ضرور ادا کرنے ہیں۔ جو صدقہ خیرات آپ کر سکتے ہیں، جو اللہ نے آپ کو استطاعت دی ہے، جو اس کی راہ میں لگا سکتے ہیں، وہ ضرور لگائیے گا۔ تو تعویذ سب سے پہلے اس کا خاکہ تیار کر لیں۔ جیسے خاکہ تعویذ سامنے آپ کو نظر آ رہا ہے، اسی طرح ایک خاکہ تیار کر لیں، ایک درمیانے سے سائز کا، جس طرح ID کارڈ ہوتا ہے اس سائز کا کریں۔ آرام سے لکھ لیں گے آپ۔ بلیک پین یوز کریں گے، سیاہی والا کر سکتے ہیں، پوائنٹر، بال پین، مارکر، کوئی بھی، لیکن اس طرح لکھنا ہے کہ جو آپ نے خاکہ بنایا ہے اسی میں پورا آئے۔ جو بھی لکھیں وہ باہر نہ جائے، خاکے کے باہر نہیں جانا چاہیے، اور لکھیں خوبصورت کر کے، سکون سے، آرام سے، اور سب سے جو ضروری چیز ہے وہ پورے یقین سے۔ شک اگر مگر نہیں ہونا چاہیے، تو پورے یقین سے آپ نے اس کو لکھنا ہے۔ انشاءاللہ تعالی جس کے لیے لکھیں گے آپ کے بغیر رکے گا نہیں، کہیں رہے گا نہیں، اس کا دل آپ کے بغیر لگے گا ہی نہیں۔ تو سب سے پہلے سب سے اوپر 7، 8، 6 جو بسم اللہ کے اعداد ہیں، سب سے پہلے آپ نے بسم اللہ کے اعداد لکھ دینے ہیں۔ اس کے بعد نیچے دیکھیں حضرت جبرائیل علیہ السلام لکھا ہوا ہے، آپ نے وہ لکھنا ہے۔ اس کے بعد تھوڑی سپیس دینی ہے، لازمی طور پہ سپیس دے دیں۔ حضرت میکائیل علیہ السلام لکھا ہوا ہے، وہ لکھ لیں۔ اس کے بعد اینڈ پہ آ جائیں، بالکل تعویذ کے نیچے جو آخری آپ نے چھوٹے سا باکس لمبا سا بنایا ہوا ہے، وہاں پہ آپ نے لکھنا ہے حضرت اسرائیل علیہ السلام، ٹھیک ہے، سپیس دیں۔ اس کے بعد حضرت اسرافیل علیہ السلام، ٹھیک ہے، وہ لکھ لیں۔ اس کے بعد آپ درمیان میں آ جائیں، جو درمیان والا تکون شکل کا ہم نے باکس بنایا ہوگا، اس کی لیفٹ سائڈ پہ، اوپر لیفٹ سائڈ پہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ لکھنا ہے آپ نے۔ اس کے بعد نیچے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ لکھنا ہے۔ اس کے بعد حضرت علی کرم اللہ وجہہ لکھنا ہے۔ اس کے بعد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ لکھ دینا ہے، ٹھیک ہے، یہ لکھ لیا۔ اس کے بعد درمیان میں جو تکون شکل کا باکس بنایا ہے ہم نے، بالکل اس کے سینٹر میں آ جائیں۔ سب سے اوپر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لکھ دیں۔ اس کے بعد جو سب سے اہم چیز ہے کہ الحب لکھنا ہے۔ الحب کے بعد مطلوب کا نام لکھنا ہے، جس کے لیے آپ تعویذ لکھ رہے ہیں۔ یاد رکھیے گا، جس کے لیے آپ تعویذ لکھ رہے ہیں اس بندے کا یا بندی کا نام لکھ دیں۔ اس کے بعد اگر عورت ہے تو فلاں کی جگہ اس کا نام بنتے، ماں کا نام۔ اگر مرد ہے تو نام ابن فلاں، اس کی ماں کا نام لکھ دیں۔ اس کے آگے الحب، اس کے آگے اپنا نام، ابن ماں کا نام۔ اگر عورت ہیں تو اپنا نام، بنتے، ماں کا نام۔ یہ تعویذ بہن بھائیوں کی محبت کے لیے، بچوں کے ساتھ محبت کے لیے بھی بنایا جا سکتا ہے، لیکن آپ نے اسی طرح فل کر لینا۔ فل کرنے کے بعد اس تعویذ کو فولڈ کر لیں، ٹرانسپیرنٹ ٹیپ یا موم جامہ کر لیں تاکہ اس کے اندر پانی نہ جائے۔ اس کے بعد گرین کلر کا، سبز رنگ کا، چاہے وہ ڈارک سبز ہے، چاہے وہ زیادہ سخت سبز ہے، لائٹ یا ڈارک، کوئی ایشو نہیں، سبز رنگ کا کپڑا یا دھاگا اتنا اچھی طرح کور کریں کہ تعویذ نظر نہ آئے۔ پھر کسی ڈوری کے ساتھ اس کو باندھ لیں اور اسے کسی پھلدار درخت کے ساتھ، جو پھل کھایا جاتا ہے، کوئی بھی پھلدار درخت ہو لیکن جو پھل ہم کھاتے ہوں، اس کے ساتھ اس طرح باندھیں کہ کسی کو نظر نہ آئے۔ باندھ کر واپس آ جائیں۔ انشاءاللہ جیسے ہی یہ تعویذ درخت کے ساتھ آپ باندھ دیتے ہیں، انشاءاللہ محبوب کے دل میں اتنی شدید محبت پیدا ہو جائے گی کہ ناراضگی منٹوں میں ختم ہوگی، اور وہ دنیا جہان کا ہر کام چھوڑ کر آپ کے پیچھے آنا شروع ہو جائے گا، آپ کے لیے بے قرار ہو جائے گا، اس کے دل میں شدید محبت پیدا ہو جائے گی۔ جائز محبت کے لیے کیجیے گا۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔